أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد۔ چینل 45 پہ تمام سننے والے ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام ناظرین خیر وافیت سے ہوں گے۔ رب کائنات رب ذوالجلال اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کی پریشانی کو دور فرمائے، ہم سب کی زندگیوں میں راحت اور سکون پیدا فرمائے۔ آج میں آپ تمام احباب کی خدمت میں ایک ایسا عمل لے کر آیا ہوں، ایسا وظیفہ لے کر آیا ہوں، ایسا پاورفل وظیفہ۔ یہ وظیفہ، یہ عمل اللہ تعالیٰ کے اسم مبارک کا عمل ہے، اسم اعظم کا عمل ہے۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو روزانہ عصر کی نماز کے بعد اگر آپ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تو انشاءاللہ اس عمل کے کرنے سے آپ کی زندگی میں تمام پریشانی کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا، آپ کی زندگیوں میں سکون پیدا فرمائے گا اور راحت اور سکون کی دولت اللہ تعالیٰ آپ کو عطا فرمائے گا۔ اگر آپ رزق کے حوالے سے تنگ ہیں تو اللہ تعالیٰ اس نام کی برکت سے آپ کے رزق کی تنگیوں کو دور فرمائے گا۔ اگر آپ کے گھر میں دیگر پریشانیاں ہیں تو اس وظیفے کے کرنے سے، اسم اعظم کی برکت سے انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں آپ کے گھر سے اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا اور آپ کی زندگیوں میں راحت اور سکون پیدا فرمائے گا۔ وظیفہ بتانے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی، برائے کرم چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن پر پریس لازمی کریں تاکہ روزانہ کی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ میں نے پہلے بھی آپ سے گزارش کی، ہر روز ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو بھی آپ وظیفہ کریں، جو بھی عمل کریں، اخلاص نیت کے ساتھ کریں، کامل یقین کے ساتھ کریں، پختہ یقین کے ساتھ کریں تو انشاءاللہ الرحمن آپ کو وہ وظیفہ آپ کے کام آئے گا اور آپ کی پریشانی اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا۔ تو یہ جو وظیفہ ہے یہ اسم اعظم کا وظیفہ ہے، اس وظیفے کو آپ کم نہ سمجھیں۔ یہ وظیفہ نہایت ہی آزمودہ وظیفہ ہے، مجرب وظیفہ ہے، آزمایا ہوا وظیفہ ہے۔ جن لوگوں کو یہ وظیفہ بتایا ان کی پریشانی اللہ تعالیٰ نے ان کی زندگیوں سے دور فرمائی، ان کو اللہ تعالیٰ نے راحت اور سکون والی زندگی عطا فرمائی، ان کے رزق کی تنگیاں اللہ تعالیٰ نے دور فرمائی، اچانک حادثات سے اللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے ہماری جانوں کی حفاظت فرماتا ہے، اور آپ نے اس وظیفے کو روزانہ عصر کی نماز پڑھنے کے بعد، جہاں عصر کی نماز پڑھیں وہیں مصلی پہ آپ بیٹھ جائیں اور آپ نے درود ابراہیمی کو 3 بار پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی 3 بار پڑھنے کے بعد آپ کو سکرین پہ دکھ رہا ہوگا یا رحمان، یہ اسم اعظم ہے، اللہ تعالیٰ کا اسم مبارک ہے یا رحمان۔ آپ نے اس یا رحمان کو، اسم مبارک کو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ پہلے درود ابراہیمی، درمیان میں 100 بار یا رحمان، اور اس کے بعد آپ نے درود ابراہیمی کو 3 بار پڑھنا ہے، اور 3 بار پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کر کے یہ دعا فرمانی ہے کہ یا رب ذوالجلال، تجھے تیرے نام کا واسطہ، میری زندگیوں سے تمام پریشانیوں کو دور فرما، میرے رزق کی تنگیوں کو دور فرما، اچانک حادثات سے میری جان کو محفوظ فرما، میرے گھر میں، میرے رزق میں، میری جان مال میں برکتیں عطا فرما۔ جب یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ اس طرح اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں گے تو انشاءاللہ الرحمن آپ کی دعا کبھی اللہ تعالیٰ رد نہیں کرے گا۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اور آپ کے اخلاص نیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس وظیفے کو قبول فرماتے ہوئے آپ کی تمام پریشانیوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت فرمائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔